बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तजवीद की एक और क्लास में आप सबको खुशामदीद कहता हूँ। मैं हूँ कारी अज़हर अब्बास नूरी और आप देख रहे हैं कारी अज़हर ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। तो आज हम इंशाअल्लाह हुरूफ मद्दा के हवाले से पढ़ने जा रहे हैं। पीछे हमने हरकत और अलामात को पढ़ा। हमने आपको बताया कि कौन से हरकत हैं जिनको हमने लंबा करना है और कौन सी हरकत ऐसी हैं जिनको हमने लंबा नहीं करना, बग़ैर झटके के अदा करना है। और कौन सी हरकत है, जैसे हमने जज़्म पढ़ा कि हमने उसको पिछले हर्फ के साथ मिला देना है। फिर हमने तशदीद को पढ़ा कि तशदीद को जहाँ पर भी तशदीद आ जाएगी वो लफ्ज़ सख्ती के साथ अदा होगा और पिछले के साथ मिलाकर अदा होगा। फिर उसको अपनी आवाज़ के साथ भी पढ़ेंगे, यानी वो 2 मरतबा पढ़ा जाता है। तो अब हम जो है कुछ ऐसे हुरूफ हैं जिनको हुरूफ मद्दा कहते हैं, ठीक है। और तो आज हम इंशाअल्लाह उनके बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो सबक शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि इस तरह की मज़ीद इस्लामिक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप तक बर वक्त पहुँचती रहे। तो चलते हैं अपने सबक की तरफ। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हुरूफ मद्दा और लीन। आज का जो हमारा सबक है वो हुरूफ मद्दा और लीन के हवाले से है। मद का क्या मतलब है, हुरूफ मद्दा से क्या मुराद है, हुरूफ लीन से क्या मुराद है, मद की कितनी अक़साम हैं। तो चलते हैं। सबसे पहले हुरूफ मद्दा। मद का लफ्ज़ी मतलब है खींचना या लंबा करना, यानी आवाज़ को थोड़ा सा लंबा करके अदा करना। जैसे है मा, ये हम अपनी आवाज़ को लंबा कर रहे हैं, आवाज़ को खींचना, ये मद कहलाता है। मद हमेशा हुरूफ मद्दा या खड़ी हरकत पर आती है, ठीक है। हुरूफ मद्दा कौन से हैं वो आगे हम पढ़े जा रहे हैं और खड़ी हरकत हमने पढ़ ली। खड़ा ज़बर, खड़ा ज़ेर और उल्टा पेश, उनके ऊपर मद आएगी, या जो है हुरूफ मद्दा हैं उनके ऊपर मद आएगी। हुरूफ मद्दा से मुराद अलिफ मद्दा, वाव मद्दा और या मद्दा है। चलिए अब ये 3 पढ़ते हैं, क्योंकि जब तक हमें अलिफ मद्दा, वाव मद्दा, या मद्दा का पता नहीं चलेगा तब तक हम मद को सही अदा नहीं कर सकेंगे, क्योंकि मद आती ही इन पर है। तो फिर उनको जब तक हम पढ़ेंगे नहीं, उनकी समझ नहीं होगी तो हमारा सबक सही समझ नहीं आ सकेगा। तो सबसे पहले है अलिफ मद्दा। तो इसकी पहले तारीफ़ आपको बता देता हूँ ताकि जो है आपको समझ आ जाए कि अलिफ मद्दा क्या होती है। ज़बर वाले हरूफ के बाद अगर अलिफ आ जाए, देखिए ये है मीम, ये इसके ऊपर ज़बर है और उसके बाद आ रहा है अलिफ, ठीक है। तो ज़बर की आवाज़ को थोड़ा खींच कर पढ़ा जाता है, ऐसे अलिफ को अलिफ मद्दा कहते हैं। ये याद रखिए कि अलिफ मद्दा में जब अलिफ आता है तो इसके ऊपर कोई हरकत नहीं होती, क्योंकि जब अलिफ के ऊपर कोई हरकत आ जाती है वो अलिफ नहीं रहता, वो हमज़ा बन जाता है। तो अलिफ मद्दा कब होगा, जब अलिफ के ऊपर कोई अलामत नहीं होगी, वो बिल्कुल खाली होगा और जो उससे पहले वाला हर्फ है उसके ऊपर ज़बर आ रहा होगा, तो वो होगा अलिफ मद्दा। तो इसकी आवाज़ को थोड़ा सा लंबा करके पढ़ते हैं। जैसे कैसे, ये है माँ, मीम के ऊपर ज़बर है, इसको हमने लंबा नहीं करना, झटका नहीं देना, लेकिन यहाँ पर इसको लंबा करेंगे माँ, यहाँ पर माँ, आगे माँ, इसी तरह बा, बा, इसको बा पढ़ेंगे तो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि इसके ऊपर सिर्फ ज़बर है। सिर्फ ज़बर को नहीं खींचना, लेकिन जब इसके साथ खाली अलिफ आ जाएगा तो ये अलिफ मद्दा बन जाएगा, इसको लंबा करेंगे बा, इसी तरह फा, फा, जा, जा, हा, हा, खौ, खौ, ये तो हो गया अलिफ मद्दा, ठीक है। ये हमने आपको बताया कि ज़बर और अलिफ मद्दा में हमने फ़र्क कैसे करना है। जब सिर्फ ज़बर होगी तो हम लंबा नहीं करेंगे, लेकिन जब ज़बर के बाद, ज़बर वाले हर्फ के बाद अलिफ आ जाएगा, उसके ऊपर कोई अलामत नहीं होगी, तो फिर हम उस ज़बर वाले हर्फ को थोड़ा सा लंबा करके पढ़ेंगे, ठीक है। अब हम पढ़ते हैं या मद्दा। अलिफ मद्दा हो गया, अब या मद्दा। या मद्दा क्या होता है, ज़ेर वाले हुरूफ के बाद, ठीक है। वहाँ पर ज़बर था अलिफ के साथ, यहाँ पर ज़ेर है। ज़ेर वाले हुरूफ के बाद अगर जज़्म वाली या आ जाए तो ज़ेर की आवाज़ को थोड़ा खींच कर पढ़ा जाता है। ऐसी या को या मद्दा कहते हैं। कैसे, देखिए यहाँ पर जो है मैं आपको बताऊँ, यहाँ पर ये जो या है ये जज़्म वाली है,
وہاں پر جو ہم نے پڑھا تھا وہ الف خالی تھا، الف کے اوپر جزم نہیں تھی، لیکن یا مدہ اور الف مدہ میں فرق یہ ہے کہ جب یا سے پہلے والے حرف پر زیر آ جائے اور یا کے اوپر جزم ہوگی تو اب یا مدہ ہوگا، اور جو زیر ہے اس کو ہم تھوڑا سا لمبا کریں گے۔ کیسے؟ یہ ہے می، می یہاں پر لکھا ہوا نہیں ہے لیکن ایکچولی جو ہے یا کے اوپر جزم ہے، جتنی بھی یہاں پر یا ہے ہر یا کے اوپر جزم آ رہی ہے، تب ہی اس کو ہم لمبا کریں گے، ادروائز ہم اس کو لمبا نہیں کر سکتے، ٹھیک ہے۔ یا مدہ میں یا کے اوپر جزم کا ہونا ضروری ہے، ٹھیک ہے۔ می، می، بی، بی، اگر صرف بی اس کو لمبا کریں گے یہ غلط ہو جائے گا، ہم نے اس کو لمبا کرنا ہے جس کے بعد یا جزم والی آئے گی، بی، فی، فی، سی، سی، یہ سی اس کو غلط پڑھیں گے، پھر اس کو ہم نے کھینچنا نہیں ہے، اگر اس کو سی لمبا کریں گے تو غلط ہو جائے گا، سی اس کو لمبا کریں گے، ٹھیک ہے۔ جی، جی، ہی، ہی، یہ ہے۔ اب ہم دیکھتے ہیں واو مدہ، ٹھیک ہے، الف مدہ ہو گیا، واو مدہ ہو گیا اور یا مدہ ہو گیا۔ اب ہم پڑھتے ہیں واو مدہ۔ واو مدہ میں کیا ہے کہ پیش والے حروف کے بعد اگر جزم والی واو آ جائے، یہاں پر بھی واو جو ہے وہ جزم والی ہوگی تو ہی وہ واو مدہ ہوگا، تو پیش کی آواز کو تھوڑا کھینچ کر پڑھا جاتا ہے، اس کو واو مدہ کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ واو ہے اس کے اوپر جزم ہے، اس سے پہلے والے حرف پر پیش ہے، تو جو پیش ہے اس کی آواز کو لمبا کریں گے، صرف پیش ہوگی تو اپنی آواز لمبی نہیں ہوگی، لیکن جب پیش کے بعد واو جزم والی آ جائے گی اس کی آواز کو ہمیں لمبا کرنا پڑے گا، کیوں؟ وہ واو مدہ بن جاتی ہے، وہ صرف پیش نہیں رہتی۔ جیسے یہاں پر مو، میم کے اوپر صرف پیش ہے تو یہاں ہم اس کو لمبا نہیں کر رہے، لیکن اگلا جو میم ہے اس کے بعد اس کے اوپر پیش ہے اور اس کے بعد والا جو حرف ہے اس کے اوپر واو ہے، واو کے اوپر جزم ہے، تو ہم اس کو لمبا کریں گے واو مدہ کی وجہ سے، یہ واو مدہ ہو جائے گی، مو، اس کو لمبا نہیں کرنا لیکن اس کو لمبا کریں گے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے مو، مو، بو، بو، فو، فو، سو، سو، جو، جو، حو، حو۔ تو آپ نے دیکھا کہ جب صرف پیش ہے تو ہم اس کو لمبا نہیں کر رہے، لیکن جب اس پیش کے بعد واو جزم والی آ رہی ہے تو وہاں پر ہم اپنی آواز کو لمبا کر رہے ہیں۔ تو اب کچھ حروف ہیں ان کو پریکٹس کرتے ہیں تاکہ یہ جو الف مدہ، واو مدہ اور یا مدہ ہم نے پڑھا ہے اس کی تھوڑی سی مزید وضاحت ہو جائے۔ لا، اب اس کو لمبا کرنا یہ لازمی ہے، اگر ہم اس کو لا پڑھیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا۔ لا اور لا ان دونوں میں فرق ہے، ٹھیک ہے، اور معنی کے اندر بھی زمین آسمان کا فرق ہے۔ لا، یہ اس کو ہم لمبا کریں گے، جب بھی یہ قرآن کے اندر آئے گا تو آپ ذہن میں رکھیے کہ آپ نے اس کو لمبا کرنا ہے، کیونکہ یہاں پر الف مدہ ہے۔ لا، اس کو بہت لوگ غلط پڑھتے ہیں، اس کو لا پڑھ دیتے ہیں، غلط پڑھتے ہیں، ایسا نہیں پڑھنا، معانی تبدیل ہو جاتے ہیں، اس کو پڑھنا ہے لا۔ اسی طرح کما، میم کے بعد الف ہے، خالی ہے، تو اس کو ہم تھوڑا سا لمبا کریں گے۔ فماذا، دیکھیے میم کے بعد بھی الف، اس کو میم کو بھی لمبا کر رہے ہیں، دال کے بعد الف ہے اس کو بھی لمبا کر رہے ہیں، فا کو لمبا نہیں کر رہے کیونکہ اس کے بعد الف نہیں ہے۔ فماذا، فما نہیں کر رہے، فماذا، یہ آپ کو فرق بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ جب ہم صرف زبر پڑھ رہے ہیں تو آواز کو لمبا نہیں کر رہے، لیکن جب زبر کے بعد الف آ رہا ہے تو ہم پھر اپنی آواز کو لمبا کر رہے ہیں۔ فماذا، اسی طرح وقال، آگے فی، قیل، تمشی، یہ دیکھیے اب یہاں پر جو ہے پچھلی لائن میں یہاں پر الف مدہ کی پریکٹس ہو رہی تھی کہ الف آ رہا تھا، خالی الف آ رہا تھا، یہاں پر اس لائن میں یا مدہ کی پریکٹس ہو رہی ہے۔ دیکھیے یا کے اوپر جزم آ رہی ہے، اس سے پہلے حرف پر زیر آ رہی، یا مدہ ہے، تو ہم اس کو لمبا کر رہے ہیں۔ فی، قیل، تمشی، نسلیہ، نسلیہ، لام کو لمبا کریں گے، لام کے بعد یا ہے، یا کے اوپر سکون ہے، جزم ہے، اس سے پہلے والے پر کسرہ ہے، زیر ہے، تو اس کو لمبا کریں گے، نسلیہ۔ آگے ذو، ہود،
ہا کو لمبا کریں گے، کیوں؟ اس کے بعد واو ہے، یہاں پر واو مدہ اب پریکٹس ہو رہی ہے. ہود، یقول، یکون. یہاں پر بھی کاف کو بریک کر کے لمبا کریں گے کیونکہ واو مدہ آ رہی ہے. یکون، کونو. کاف کو لمبا کریں گے، اس کے بعد واو ہے، واو کے اوپر جزم آ رہی ہے تو اس کو بھی لمبا کریں گے. نون کے اوپر پیش ہے، اس کے بعد واو آ رہی ہے جزم والی تو اس کو بھی لمبا کریں گے. کونو میثاق، میثاق. موازینہ، ہا کے اوپر الٹا پیش ہے، اسے لمبا کریں گے. زا کو لمبا کریں گے اور واو کو بھی لمبا کریں گے. واو کے اوپر الف مدہ ہے، زا کے اوپر یا مدہ ہے اور ہا کے اوپر الٹا پیش ہے تو ان تین کو لمبا کریں گے. موازینہ، میم اور نون ان دو کو لمبا نہیں کریں گے کیونکہ ان کے اوپر سادہ زبر اور سادہ پیش ہے. موازینہ. اوذین، یہاں پر الف کے اوپر پیش آ رہا ہے، اس کے بعد واو جزم والی آ رہی ہے. یہاں پر کیا ہوگا؟ واو مدہ ہو رہا ہے، ری یہاں پر یا مدہ ہو رہا ہے، نا یہاں پر الف مدہ ہو رہا ہے، تینوں اکٹھے آ رہے ہیں. اوذین، اوذین. تو یہاں تک جو ہے ہم نے حروف مدہ کی پریکٹس کی. ان کو مزید قرآن مجید کے اندر پڑھتے ہوئے اپنے ذہن میں رکھیے تو انشاءاللہ بہت سی غلطیوں سے اپنے آپ کو بچا لیں گے. امید ہے کہ آپ نے آج بہت کچھ سیکھا ہوگا. انشاءاللہ اگلی کلاس تک کے لیے اللہ حافظ.